बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माय डियर वेल विशर्स, इंस्पायर ग्रुप की तरफ से आपको सलाम। एजुकेशन एक ऐसा हथियार है जिसकी बेस पर इंसान कौम व मिल्लत की खिदमत भी कर सकता है। इंसान दौलत, शोहरत और अपना नाम भी फेम कर सकता है। माय डियर वेल विशर्स, इस वक्त ज़रूरत इस बात की है कि हम अपने जूनियर्स को टेक्निकल एजुकेशन की तरफ लेकर आएं कि वो दौर था जिसमें सिंपल साइंस में लोग जाया करते थे और उसका बड़ा नाम हुआ करता था। लेकिन इस वक्त ज़रूरत है कि हम टेक्निकल एजुकेशन को आम करें, बच्चों को, अपने बेटों को, बेटियों को ऐसी एजुकेशन की तरफ लेकर आएं जिसको हासिल करने के बाद तलबा व तालबात अपनी ज़िंदगी बातरीक़ आसन इज़्ज़त के साथ गुजार सकें। माय डियर वेल विशर्स, डायरेक्टोरेट ऑफ जनरल नर्सिंग सर्विसेज लाहौर एक ऐसा अदारा है पंजाब सूबे में नर्सिंग के एडमिशन करता है, नर्सिंग की क्लासेस, इनकी टीचिंग को कंट्रोल करता है, इनके एग्ज़ाम और इसके साथ साथ इनके रिजल्ट्स वगैरह देता है। माय डियर वेल विशर्स, ये नर्सिंग BSN जिसको हम कहते हैं बैचलर इन नर्सिंग, ये सेशन 2024 से लेकर 2027 तक का है और इसके एडमिशन शुरू हैं। इस डायरेक्टोरेट जनरल ऑफ नर्सिंग सर्विसेज जो कि 24 कोपर रोड लाहौर में वाक़या है, तो इस अदारे ने ये जो 4 ईयर का जो प्रोग्राम है इसके एडमिशन शुरू हैं। इसके बारे में मैं आपको मालूमात फराहम करूँगा। सबसे पहली बात है कि इसकी क्वालिफ़िकेशन क्या होनी चाहिए, कौन लोग बेटे बेटियां जो इसमें एडमिशन ले सकते हैं, वो उनकी एजुकेशन क्या होनी चाहिए। पहले नंबर पर मैट्रिक, जिसमें हम फिज़िक्स, केमिस्ट्री, बायो, मैथ चारों साइंसेस के सब्जेक्ट पढ़ते हैं, ये होने ज़रूरी हैं। इसके बाद FSC प्री मेडिकल, जिसमें फिज़िक्स, केमिस्ट्री और बायो का होना ज़रूरी है और इसमें 50% मार्क्स अगर हैं आपके तो आप इसमें अप्लाई करने के अहल हैं। दूसरी बात हम इसके मेरिट के हवाले से करेंगे कि इसका मेरिट क्या है। मेरिट के हवाले से अगर हम देखें तो FSC के मार्क्स की बेस पर इसका मेरिट बनता है। FSC में जो आपने मार्क्स लिए हैं उसका एक मेरिट बनेगा थ्रू आउट पंजाब के कॉलेजेस में। और अगर किसी भी 2 तालबात के मार्क्स इक्वल आ जाते हैं FSC में मेरिट में, देन वो मैट्रिक के मार्क्स को देखते हैं। अगर मैट्रिक के मार्क्स में भी अगर मार्क्स इक्वल आ जाते हैं 2 स्टूडेंट्स के, देन उनमें उस बच्चे को सेलेक्ट किया जाता है जिसकी एज ज़्यादा होती है। अगर खुदा ना खास्ता ऐसा वहाँ पर हो जाता है कि एज भी बराबर है, तो देन जो डायरेक्टोरेट नर्सिंग है ये वहाँ पर अपना जो डिसीजन है वो लेने का ज़िम्मेदार होता है कि वो किसको एडमिशन देंगे, किसको नहीं देंगे। माय डियर वेल विशर्स, ये जो एडमिशन शुरू हैं, जिनकी रजिस्ट्रेशन हो रही है, इसमें सिर्फ ख़वातीन अप्लाई कर सकती हैं। जस्ट एक अदारा है, DHQ हॉस्पिटल है शादरा में, वहाँ पर 50 सीट्स हैं मेल नर्सेज की, तो वहाँ पर जस्ट मेल अप्लाई कर सकते हैं। माय डियर वेल विशर्स, इसमें किसी भी कैंडिडेट का खा वो मेल है या फीमेल, उसका पंजाब का रहायशी होना ज़रूरी है, उसका पंजाब का डोमिसाइल होना चाहिए, खा वो मेल है या फीमेल। वो ओवरऑल टोटल पंजाब के किसी भी डिस्ट्रिक्ट में वो अप्लाई कर सकता है। अगर हम एज की बात करें तो मैक्सिमम एज जो अपर लिमिट है वो 35 साल है, 35 ईयर्स। 35 ईयर्स ऑन द डेट ऑफ क्लोजिंग डेट पर किसी भी स्टूडेंट की, कैंडिडेट की 35 साल से उम्र ज़्यादा नहीं होनी चाहिए।
اب ہم ڈسکس کرتے ہیں کہ اپلائی کا میتھڈ کیا ہے، طریقہ کار کیا ہے۔ یہ ڈائریکٹوریٹ جنرل آف نرسنگ سروسز ان کی سائٹ پر جائیں اور آن لائن سسٹم ہے جس میں PHF پنجاب ہیلتھ فاؤنڈیشن گورنمنٹ آف پنجاب، اس پر آپ اس کی سائٹ پر جا کر آپ اپلائی کر سکتے ہیں۔ اپلائی کرنے کے لیے آپ کو اپنا میٹرک کا سرٹیفکیٹ اپلوڈ کرنا ہوگا، FSC کی جو سند ہے، سرٹیفکیٹ ہے، اس کو اپلوڈ کریں، اپنا NIC شناختی کارڈ، اور اس کے ساتھ ڈومیسائل بھی آپ نے اس سائٹ پر جب آپ ایڈمیشن کریں گے تو اس پر آپ کو اپلوڈ کرنا ہوگا۔ مائی ڈیئر ویل وشرز، وہاں پر مارننگ اور ایوننگ دو طرح کی شفٹ ہوتی ہیں، دو طرح کے پروگرامز ہیں۔ اگر آپ نرسنگ مارننگ میں کرنا چاہتے ہیں یا ایوننگ میں کرنا چاہتے ہیں تو آپ مارننگ کو پریفر کریں یا ایوننگ کو، بہرحال یہ آپ کی پریفرنس بیس پر ایڈمیشن ہوگا۔ اگر آپ مارننگ میں آپ کے پاس ٹائم ہے تو مارننگ میں آپ پریفر کر دیں، اگر آپ مارننگ میں کوئی جاب وغیرہ کرتے ہیں تو آپ ایوننگ میں بھی پریفر کر سکتے ہیں یا ایڈمیشن کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں۔ مائی ڈیئر ویل وشرز، ہم آخری ڈیٹ کی اگر بات کریں تو 30 نومبر 2023 اس کی لاسٹ ڈیٹ ہے۔ یہ ڈائریکٹوریٹ جنرل آف نرسنگ سروسز اس کی سائٹ پر آپ جا کر اپلائی کر سکتے ہیں، اور 30 نومبر 2023 اس سال اس کی رجسٹریشن کی آخری ڈیٹ ہے۔ یاد رہے کہ یہ ڈیٹ ہر سال تقریباً اسی منتھ میں آتی ہے، اکتوبر، نومبر، دسمبر میں ہر سال اس کے ایڈمیشن ہوتے ہیں۔ اور یہ بھی یاد رہے کہ رجسٹریشن ہوتی ہے، اس کے بعد جو ایڈمیشن اور پورا پروسیس ہے اور کلاسز کے آغاز کا وہ نیکسٹ مارچ اپریل میں ہوتا ہے۔ تو اس لحاظ سے آپ پریشان نہ ہونا کہ ہم نے اپلائی کیا تھا، ہمارا ایڈمیشن کب ہوگا، کس طرح سے ہوگا، کیسے ہوگا، اس میں کوئی گھبرانے کی بات نہیں ہے۔ آپ جسٹ اپنے آپ کو رجسٹر کریں ان کی سائٹ پر، اپنے ڈاکومنٹس اپلوڈ کریں تو آپ کی اپلیکیشن سبمٹ ہو جائے گی، اور اس کے بعد ان کی جو سائٹ ہے وہاں پر ریسرچ کرتے رہیں تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ آپ کا میرٹ میں کہاں پر ہے۔ اس میں ایک اور بات اہم ہے کہ آپ کا جس ادارے میں آپ نے پریفرنس دینی ہے کہ آپ کس ادارے میں BSN کرنا چاہتے ہیں، تو اگر آپ نے ڈسٹرکٹ اوکاڑا کی بات کی کہ نمبر 1 پر میں نے ڈسٹرکٹ اوکاڑا میں میری پریفرنس ہے، تو آپ کو اگر ایڈمیشن آپ کا اوکاڑا میں ہو گیا تو آپ کو BSN نرسنگ ڈپلومہ کورس ڈگری یہ 4 سال ہے، اور یہ 4 سال اور 1 ایئر اس کا ہاؤس جاب ہوتی ہے، کیونکہ یہ تقریباً ڈاکٹر کے قریب ہے۔ اگر آپ اس میں MSN 2 سال کا بعد میں کر لیتے ہیں تو آپ کو پریکٹس کرنے کی بھی پرمیشن ہوتی ہے۔ تو اس طرح سے آپ اسی ادارے میں جس میں آپ کا ایڈمیشن ہوا ہے اسی میں آپ اپنا یہ ڈگری کا جو پروگرام ہے یہ مکمل کریں گے۔ اس میں مائگریشن نہیں ہوتی، بعد میں ایسا نہیں ہوگا کہ آپ اوکاڑا میں ایڈمیشن ہوا ہے تو آپ مائنڈ میں لے کر آئیں کہ میں نے منڈی بہاؤالدین وہاں پر مائگریٹ ہونا ہے، منڈی بہاؤالدین والے کہیں جی میں نے گجرانوالہ میں مائگریٹ ہونا ہے، گجرانوالے کے لوگ کہیں کہ میں نے رحیم یار خاں میں ایڈمیشن کو مائگریشن کے تحت لے کر جانا ہے، ایسا ممکن نہیں ہوگا، یہ یاد رکھیے گا۔ تو ڈیئر ویل وشرز، اس میں اہم ترین بات یہ ہے کہ گورنمنٹ آف پنجاب یہ آپ کو ایڈمیشن دے گی، آپ کو یہ ڈگری پروگرام مکمل کروائے گی، اور پر منتھ 31,470 روپے 31,470 روپے سٹائپنڈ ہوگا، آپ کا وظیفہ ہوگا، اسکالرشپ ملے گا پر منتھ، ایک مہینے میں اتنے گورنمنٹ پیسے بھی دے گی۔ مائی ڈیئر ویل وشرز، نرسنگ وہ پروگرام ہے جس کی ڈیمانڈ تھی، ڈیمانڈ ہے اور ڈیمانڈ رہے گی، نہ صرف پاکستان بلکہ اوورآل آپ ورلڈ کی بات کریں، دنیا کی بات کریں، آپ کینیڈا کی بات کریں، آپ انگلینڈ کی بات کریں، آسٹریلیا کی بات کریں، ہر جگہ پر نرسنگ کی بہت زیادہ ضرورت ہے۔
اگر آپ BSN مکمل کر چکے ہیں آپ کو فوری جاب پاکستان میں 16 گریڈ میں، اور اگر آپ نے MSN کیا ہوا ہے تو آپ کو 17 گریڈ میں اس کی جاب ملے گی۔ تو اسی طرح سے آپ ٹیچنگ جو میڈیکل کالجز ہیں وہاں پر بطور لیکچرر پروفیسر ٹیچنگ میں بھی 20 گریڈ تک جا سکتے ہیں۔ اس لحاظ سے یہ فیلڈ اتنا زبردست فیلڈ ہے کہ کسی بھی فیلڈ کی اتنی ڈیمانڈ نہیں ہے جتنی کہ نرسنگ کی میڈیکل شعبے میں ہے، کیونکہ نرسنگ اس کی ضرورت اتنی زیادہ ہے کہ بندہ کوئی بھی میل یا فیمیل جب نرسنگ مکمل کر لیتا ہے تو اس کے فوری طور پر آرڈر ہونے کے چانسز اویل ہوتے ہیں۔ مائی ڈیئر ویل وشرز، میں بات کروں گا کہ ہمارے پنجاب میں کون کون سے انسٹیٹیوشن ہیں جن میں اس وقت ایڈمیشن شروع ہے۔ فرسٹ آف آل ایسے اداروں کا ذکر کروں گا جن میں 100 سیٹس ہیں، 100 سیٹس ہیں ایک ہاسپٹل میں۔ تو فرسٹ آف آل کالج آف نرسنگ نیو ہاسپٹل لاہور 100 سیٹس، سر گنگا رام لاہور، امیر الدین کالج لاہور، علامہ اقبال میڈیکل کالج لاہور، جناح ہاسپٹل لاہور، سروسز ہاسپٹل لاہور، چلڈرن ہسپتال لاہور، ٹیچنگ ہسپتال شاہدرہ لاہور۔ یہ لاہور کے اداروں کا ذکر کیا ہے اور ان تمام اداروں میں 100 سیٹس ہیں میل کے لیے۔ جسٹ جیسا کہ میں نے پہلے ذکر کیا ہے 100 سیٹ میل کی ہے، وہ ہے ٹیچنگ ہاسپٹل شاہدرہ لاہور میں، وہاں پر صرف میل کے ایڈمیشن ہوں گے، باقی تمام میں فیمیل ایڈمیشن لے سکتے ہیں۔ نیکسٹ ہم چلتے ہیں ہولی فیملی ہسپتال راولپنڈی، بے نظیر بھٹو شہید ہسپتال راولپنڈی، الائیڈ ہسپتال فیصل آباد، نشتر ہسپتال ملتان، وکٹوریہ ہسپتال بہاولپور، شیخ زید ہسپتال رحیم یار خاں، DHQ ہسپتال DG خان، علامہ اقبال میموریل ہسپتال سیالکوٹ، DHQ مظفر گڑھ۔ یہاں تک جتنے اداروں کے میں نے نام آپ کے سامنے پیش کیے ہیں ان تمام میں 100 سیٹس ہیں۔ اب ان اداروں کا ذکر کیا جائے گا جن میں 50 سیٹس ہیں نرسنگ کی، لیکن ان تمام اداروں میں فیمیل ایڈمیشن ہوں گے، فیمیل داخلہ لے سکتی ہیں۔ جی فرسٹ DHQ اوکاڑا، DHQ پاک پتن، DHQ راجن پور، DHQ ٹوبا ٹیک سنگھ، DHQ وہاڑی، DHQ ساہیوال، DHQ سرگودا، DHQ شیخوپورہ۔ جی کالج آف نرسنگ DHQ اٹک، DHQ بہاول نگر، DHQ بکھر، DHQ چکوال، DHQ گجرانوالا، DHQ عزیز بٹی شہید ہسپتال گجرات، کالج آف نرسنگ DHQ حافظ آباد، DHQ جھنگ، DHQ جہلم، کالج آف نرسنگ DHQ قصور، DHQ کھانیوال، کالج آف نرسنگ DHQ خوشاب، DHQ لہیا، DHQ لودھرا، DHQ منڈی بہاؤدین، کالج آف نرسنگ DHQ میاں والی، DHQ نارووال۔ مائی ڈیئر ویل ویشرز، تقریباً پنجاب کے تمام ڈسٹرکٹس میں جو DHQ ہاسپٹلز ہیں وہاں پر 50 سیٹس ہیں، 50 سیٹس ہیں، اسامیہ ہیں نرسنگ کی۔ تو میں یہ بہتر سمجھتا ہوں کہ وہ طالبات جنہوں نے FSC کی ہے، FSC میں اچھے نمبر جو ڈاکٹر نہیں بن سکے، جن کا ایڈمیشن فارماسسٹ میں نہیں ہوا، جو DVM میں یا جو DPT میں ایڈمیشن نہیں لے سکتے، ان کے لیے یہ سنہری چانس ہے کہ فری آف کاسٹ، یعنی کہ کوئی خرچہ نہیں ہوگا، جسٹ 500 روپے کا آپ نے اپلائی کرنا ہے۔ یہ ڈائریکٹوریٹ جنرل
ऑफ नर्सिंग सर्विसेज 24 कोपर रोड लाहौर, इसकी वेबसाइट पर आए, आप जस्ट अप्लाई करें। 30 नवंबर 2023 से इसकी लास्ट डेट है और इससे कबल आप अप्लाई कर दें और अप्लाई करने के बाद आप अपने कागजात डॉक्यूमेंट्स अपलोड करें तो इंशाल्लाह अगर आपका मेरिट, कोई सिफारिश की ज़रूरत नहीं है, कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, आप जस्ट घर में बैठे हुए जस्ट इनकी साइट ओपन करके आप वहाँ पर बैठकर अप्लाई कर सकते हैं। और इस तरह से आप ये समझ लें कि आप अगर बीएस ज़ूलॉजी करते हैं, बीएस केमिस्ट्री करते हैं, बीएस मैथमेटिक्स करते हैं और इसके बाद इनमें एमफिल भी करते हैं तो जॉब का कोई चांस नहीं है, क्योंकि ये वो दौर है, आप समझ रहे हैं कि ये वो दौर है जिसमें जॉब्स तकरीबन ना होने के बराबर हैं। लाखों करोड़ों हमारे पाकिस्तान में लोग जो पढ़े लिखे हैं, जिन्होंने बीएस और एमफिल किया हुआ है, उनके लिए जॉब्स नहीं है। हमें इस रास्ते से हटकर हमें उस रास्ते की तरफ आना होगा जिसमें जॉब्स हम खुद क्रिएट कर सकते हैं, या हम कहीं पर भी वो डिप्लोमा, वो डिग्री, वो प्रोग्राम करने के बाद हम अर्निंग कर सकते हैं। तो ये वो फील्ड है जिसमें नर्सिंग करने के बाद आपको गवर्नमेंट जॉब भी आपकी दहलीज पर होगी, आप प्राइवेट जॉब आपके पीछे होगी और इसी तरह से आप अपना बिजनेस कर सकते हैं, अपना हॉस्पिटल बना सकते हैं, अपना मैटरनिटी होम बना सकते हैं। तो इस तरह से आप लाखों करोड़ों कमा सकते हैं। अगर आप ऑस्ट्रेलिया बीएसएन करने के बाद चले जाएं तो तकरीबन 2 से 3 करोड़ रुपया पर ईयर वहाँ पर अर्निंग हो सकती है। इस तरह इंग्लैंड में, कनाडा में, दुबई में, कुवैत में, कहीं पर भी आप जाएं तो इसकी बहुत ज़्यादा डिमांड है। सिर्फ दिलेरी करें, जुर्रत करें, अप्लाई करें और एडमिशन होने की सूरत में आप ये 4 साल टीचिंग और 1 ईयर जो जॉब है, हाउस जॉब जिसको कहते हैं, वो करने के बाद आप क्वालिफाइड नर्स बन सकते हैं। तो इसमें मैं दोबारा बता दूं कि 100 सीट्स हैं DHQ हॉस्पिटल जो है टीचिंग हॉस्पिटल शाहदरा लाहौर में, वहाँ पर मेल भी तुलबा भी अप्लाई कर सकते हैं। तो उनके लिए भी चांस है कि वो भी इस नर्स फील्ड में आए और अपनी ज़िंदगी को ताबनाक बनाए, रोशन बनाए। और आखिर में इन तमाम कॉलेजेस के लिंक्स डिस्क्रिप्शन में डाल दिए जाएंगे, तो आप इसको ज़्यादा से ज़्यादा इसको देखें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि मैक्सिमम लोगों तक ये बात पहुंच सके 30 नवंबर से पहले, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसमें अप्लाई कर सकें और ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसमें अपने आप को, अपने फ्यूचर को प्लान करते हुए रोशन कर सकें। थैंक यू। अस्सलाम वालेकुम।